قرآن مجید میں سورت مزمل کی آیت 17 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اگر تم کفر کرتے رہو تو اس دن کے عذاب سے کیسے بچو گے جس دن بچوں کو بوڑھا کر دیا جائے گا۔ دوستو، ابھی پچھلے ماہ کی بات ہے کہ جب انڈیا کے ایک گاؤں میں ایسے بچے کی پیدائش ہوئی جو ابھی 3 ماہ کا ہی ہوا تھا کہ اس کے چہرے پر جھریاں ظاہر ہونا شروع ہو گئیں اور اس کی جلد بھی ڈھلکنے لگی۔ ہر آنے والے دن کے ساتھ یہ ننھا بچہ تیزی کے ساتھ بڑھاپے کی جانب بڑھنے لگا۔ نہ صرف یہ کہ اپنے چہرے اور جلد سے یہ ایک معمر شخص نظر آنے لگا، بلکہ بوڑھے افراد کی طرح اس کے اعضاء کمزور پڑنے لگے اور جوڑوں میں درد بھی ہونے لگا۔ 4 سال کی عمر کو پہنچنے تک وہ بالکل کسی 120 سالہ بوڑھے جیسا نظر آنے لگا، اور یوں جو بات قرآن مجید نے 1400 سال پہلے فرمائی وہ آج پوری ہو رہی ہے۔ صرف انڈیا ہی نہیں بشمول پاکستان بہت سے ایسے ممالک ہیں جہاں چند عرصے سے بچے بوڑھے اور انتہائی کمزور پیدا ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ قیامت کی دوسری بڑی نشانی جو پوری ہو رہی ہے وہ یہ ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت قائم نہ ہوگی یہاں تک کہ مسلمان یہودیوں سے جنگ کریں اور مسلمان انہیں قتل کر دیں۔ یہودی پتھر یا درخت کے پیچھے چھپیں گے تو پتھر یا درخت کہے گا کہ اے مسلمان، اے عبداللہ یعنی اللہ کے بندے، یہ یہودی میرے پیچھے ہیں، آؤ اور اسے قتل کر دو، سوائے درخت غرقت کے، کیونکہ وہ یہودیوں کے درختوں میں سے ہے۔ نالج فیکٹری کے دوستو، غرقت درخت کو انگریزی میں بوسترون کہتے ہیں اور یونانی میں لیسیم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس درخت کی اونچائی 4 سے لے کر 6 فٹ تک ہوتی ہے، اور آج یہودیوں نے اپنی حفاظت کی خاطر اس درخت کو لگانے کی مہم پوری دنیا میں شروع کر رکھی ہے۔ اس مہم میں ہر کوئی بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہا ہے، اور ایک اندازے کے مطابق 3 کروڑ سے زائد درختوں کی کاشت ہو چکی ہے اور مزید لگائے جا رہے ہیں۔ یہودیوں نے غرقت کو اپنا پاسبان شجر قرار دے رکھا ہے، اور اب یہ ان کا قومی درخت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت کی نشانیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا، اونٹوں اور بکریوں کے چرواہے جو برہنہ بدن اور ننگے پاؤں ہوں گے، وہ ایک دوسرے سے مقابلہ کرتے ہوئے لمبی لمبی عمارتیں بنوائیں گے اور فخر کریں گے۔ خواتین حضرات، سعودی عربیہ کے شہر ریاض میں عمارتوں کا یہ مقابلہ آج اپنے عروج پر پہنچ گیا ہے۔ دبئی میں برج خلیفہ کی عمارت دنیا کی سب سے اونچی عمارت بنی، تو ساتھ ہی شہزادہ ولید بن طلال نے جدہ میں اس سے بھی بڑی عمارت بنانے کا اعلان کر دیا، جو دھڑا دھڑ بنتی چلی جا رہی ہے، اور آج عرب کی عمارتیں سارے جہان سے اونچی ہو چکی ہیں۔ عرض کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو فرمایا وہ پورا ہو چکا ہے، اور پیشگوئی پوری ہو کر اپنے نقطہ کمال کو پہنچ چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عرب کا سب سے زیادہ تیل خریدنے والے امریکہ نے صدام کو ختم کر کے تیل کی دولت سے سراب ملک عراق کے کنوؤں پر قبضہ جما لیا ہے، اور ان کنوؤں سے لاکھوں بیرل مفت وصول کر رہا ہے۔ آج تیل کی گرتی مانگ نے تیل کی قیمتوں کو نچلی سطح پر پہنچا دیا ہے، جس سے عرب ممالک کا سنہرا دور خاتمے کے قریب ہے۔ دوستو، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس زوال کے بعد کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ ناظرین اکرام، سعودی عربیہ اور امارات میں بارشیں شروع ہو چکی ہیں، مکہ اور جدہ میں سیلاب آ چکے ہیں۔ عرب کی سرزمین جسے پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے سرسبز بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، وہ قدرتی موسم کی وجہ سے بھی سرسبز بننے جا رہی ہے۔ سعودی عربیہ گندم میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے، اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے، پہاڑ سرسبز ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ بارشوں کی وجہ سے آخر کار حکومت کو ڈیم بنانا ہوں گے، جس سے پانی کی نہریں نکالی جائیں گی، ہریالی ہوگی، سبزہ مزید ہوگا، فصلیں لہلہائیں گی۔ یوں یہ پیشگوئی بھی اپنے تکمیلی مراحل سے گزرنے جا رہی ہے، اور جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ میری امت کے قبائل مشرکین سے نہ مل جائیں، اور جب تک میری امت کے قبائل بتوں کی پوجا نہ کریں۔ نالج فیکٹری کے دوستو، اس کی بہت بڑی مثال آج سے کچھ دن پہلے آپ نے دیکھی ہوگی کہ دبئی میں ایک مندر کھولا گیا ہے، اور دبئی کے بڑے بڑے شیخ اس میں نظر آ رہے ہیں، اور بڑی شان کے ساتھ وہ اس میں حصہ لے رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ شام میں اگر سلامتی نہیں ہوگی تو کہیں سلامتی نہیں ہوگی، اور یہ آخری مارکا ہوگا۔ پر آپ یہ دیکھ لیں کہ برما، شام، فلسطین، کشمیر، بھارت اور وہ کون کون سی جگہ ہے جہاں مسلمانوں کا قتل عام نہیں ہو رہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معراج کی رات اللہ سے ہم کلام ہوئے تو اللہ سے عرض کی، میری امت کے پاس کتنا وقت ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ 1 دن۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عرض کی کہ اے مالک، کچھ وقت بڑھا دیں۔
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آدھا دن اور دے دیتے ہیں، یعنی ڈیڑھ دن۔ اب میں آپ کے سامنے ایک اور حدیث رکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا ایک دن دنیا کے 1000 سال کے برابر ہوگا۔ اب ڈیڑھ دن کا حساب لگایا جائے تو یہ 1500 سال بنتے ہیں، اور آج تقریباً ہم 1420 سال کے لگ بھگ پہنچ چکے ہیں۔ بعض اور احادیث میں زیادہ دن بھی ہیں، لیکن میں نے ایک اعلیٰ درجے کے مفتی کی زبان سے یہ سنا ہے کہ آج سے 70 سال بعد قیامت کے آثار مکمل ہو جائیں گے۔ اب بہتر علم تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو ہی ہے۔ بس یہی کہنا چاہوں گا کہ اب ہم بس کریں اور آخرت کی تیاری کریں۔ امت مسلمہ کٹ رہی ہے، فرقے پر فرقے بن رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل بیت اور حضور کے صحابہ کو معاذ اللہ استغفر اللہ برا بلا کہا جا رہا ہے۔ قرآن سے دوری ہے، دین سے دوری ہے، نماز ختم ہو گئی ہے۔ رشوت عام، زنا عام، چوری عام، گناہ عام، گالی گلوچ تو بالکل بڑی بات ہی نہیں لگتی۔ نعت کو گانا بنا دیا گیا ہے، کافر کافر کی صدائیں چل پڑی ہیں، اور کیا کیا درد دل سناؤں۔ بس دوستو، وہ دن آنے والا ہے جب سفید لباس میں لپیٹ دیا جائے گا، جب ناک میں روئی ٹھونس دی جائے گی، جب سفید پھٹے پر پڑے ہوں گے اور مسجد کے خادم آ کر غسل دے رہے ہوں گے، جب فرشتے آ کر پوچھیں گے کہ صاحب اثر کو چھوڑیں، اب وقت چلا گیا، اب بتائیں کیا کچھ لائے ہیں۔ بس یہ سوچئے وہاں کیا ہوگا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور لوگوں کی اصلاح کرنے میں ہمارا ساتھ دیں، تاکہ کوئی ہماری اور آپ کی وجہ سے نیکی کا راستہ اختیار کر لے۔ اجازت دیجیے گا، اپنا، دوستوں، رشتے داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔